السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو، اللہ تبارک و تعالی نے یہ زندگی آزمائش کے لیے دی ہے، اور اللہ تبارک و تعالی اس کا بنیادی مقصد فرمایا کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، مسلمانوں کے لیے اس زندگی میں عبادت سب سے اہم مقصد ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے سورہ ملک کے ابتدائی آیات میں فرمایا کہ ہم نے اس زندگی کو اور موت کو پیدا کیا یہ جاننے کے لیے کہ سب سے اچھا عمل کرنے والا کون ہے. اسی طرح فرمایا سورہ انسان کے ابتدائی آیات میں، جس کو سورہ دہر بھی کہتے ہیں، هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا انا هديناه السبيل اما شاكرا واما كفورا. کہ ہم نے انسان پر ایک ایسا وقت بھی لایا ہے جبکہ وہ کوئی قابل ذکر چیز ہی نہیں تھا، یعنی اس کا وجود ہی نہیں تھا، پھر ہم نے اس کو وجود بخشا. کیسے؟ ایک حقیر سے مادے سے اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو بنایا. پھر نبتلی کیوں بنایا؟ ہم یہ دیکھنے کے لیے بنا رہے تھے کہ اما شاکرن و اما کفورا، کہ کون اللہ تبارک و تعالی کا شکر گزار ہے، کون اللہ تبارک و تعالی کا نافرمان ہے. تو مسلمانوں، سب سے اہم مقصد اس زندگی کا رب العالمین نے جو بھیجا، وہ ایک امتحانی طور پر بھیجا، اور سب سے اہم مقصد اس کی عبادت کرنا ہے. اور یہ 60-70 سال کی جو زندگی کسی انسان کو اس دنیا میں ملتی ہے، اس زندگی کے مقابلے میں جو اس کو آخرت میں ملنے والی ہے، اس حد تک اس کی مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا، اس زندگی کا مقابلہ. اور اس دنیا کی زندگی اس کا ایک لمحہ یا اس سے بھی کم کا وقفہ ہے، جس پر تمام زندگی کا انحصار منحصر ہے. یہاں اچھا کرو گے تو اس کا پھل وہاں ملے گا، یہاں برا کرو گے تو یاد رکھو پھر بدبختی دائمی طور پر چھا جائے گی. تو اس حیثیت سے ہماری زندگی بہت قیمتی زندگی ہے، اور اس قیمتی زندگی کو اللہ کی رضا میں اور اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت میں گزارنا ہے. لیکن آج کے ماحول میں ہمارے لحاظ سے تہذیبوں کا اختلاط، اور اسی طرح دوسری کی تہذیب کو اپنانے کی وجہ سے مسلمان نئے سال کے جشن میں لگے ہوئے ہیں. نئے سال کا جشن جو کہ ہیپی نیو ایئر کے ناطے ہم اپنے ایک دوسرے کے معاشرے میں، اپنے ایک دوسرے کے تعلقات میں، خاندان میں، دوست احباب میں ایسے کر رہے ہیں، گویا کہ ایک بہت اہم فریضہ ہے. لیکن دیکھا جائے تو یاد رکھو، یہ کوئی خوشی منانے کا وقت بھی نہیں ہے، نہ خوشی منانے کی اجازت اسلام دیتا ہے. یہ دراصل آپ کے لیے زندگی کا ایک موڑ ہے کہ تمہارا ایک سال تمہاری زندگی کا بیت گیا، اور تم سوچو کہ تم نے اس میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے کیا کیا، اور اللہ کے ناراضگی کے کتنے اسباب تم نے مہیا کر لیے. تو یہ سب سے بڑی بات ڈرنے کی ہے، بلکہ اپنے آپ پر نادم ہونے کی ہے، اور سوچنے کی یہ ہے کہ ہیپی نیو ایئر نہیں ہے، بلکہ میرا ایک سال ختم ہو گیا، اور میں نے اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت میں کتنی زندگی، کتنا وقت لگایا. تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہمیں ملتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باوجود اگلے پچھلے سب گناہ معاف ہونے کے، لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے ہم نے اگلے پچھلے سب گناہ معاف کر دیے، پھر بھی اتنی عبادت کیا کرتے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک پہ ورم آ جاتا تھا. پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو معاف نہیں کر دیا. تو فرمایا کہ افلا اکون عبدا شکورا، کہ کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہے، اور ہمیں کوئی اجازت نہیں ہے ہیپی نیو ایئر یا نیو ایئر کے منانے کی، کیونکہ یاد رکھیے یہ دوسرے تہذیبوں کے اندر سے آیا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم، کہ جو کوئی دوسری قوم
قوموں کی مشابہت اختیار کرتا ہے وہ انہی میں سے ہے اور اللہ تبارک و تعالی سورہ مائدہ میں فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو لا تتخذ اليہود والنصارى اولیاء کہ ہرگز ہرگز تم یہود و نصارہ کو دوست نہ بناؤ بعضهم اولیاء بعض وہ ایک دوسرے کے دوست ہیں ومن يتولهم منكم فانه منهم کہ اگر کوئی روگردانی کرے گا اور ان سے جا ملے گا تو وہ انہی میں سے شمار ہوگا تو یہ یہود و نصارہ کی تہذیب جو پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے ہم مسلمان بھی بڑی خوشی کے ساتھ اپنا رہے ہیں نہ اللہ کا خوف ہے نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا پاس و لحاظ ہے تو مسلمانوں یاد رکھو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں زندگی کا جو مقصد بتایا وہ آخرت کی تیاری ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے اس سلسلے میں ہمیں جو حکم دیا وہ یہ کہ یا ایوہ الذین آمنوا قو انفسکم و اہلیکم نارا کہ اے لوگو جو ایمان لائے ہو اپنے آپ کو بچاؤ اور اپنے اہل و عیال کو بچاؤ کس سے بچاؤ جہنم کی آگ سے بچاؤ اسی کے تحت تمہیں یہ زندگی ملی ہے اور تمہیں اسی پہ کام کرنا ہے تو جو لوگ اس کو بھول کر اس دنیا کے عیش و آرام میں لگ گئے اور دوسری قوموں کی مشابہت اختیار کر لی تو اللہ کی قسم یاد رکھو اللہ کی قسم یاد رکھو سہبارہ میں کہتا ہوں کہ اللہ کی قسم یاد رکھو اللہ تبارک و تعالی انہی میں سے کر دے گا اور بعید نہیں کہ اس کے پاداش میں اللہ تبارک و تعالی ہم مسلمانوں پر ذلت اور مسکنت تاری کر دے موجودہ حالات میں خاص کر اس وقت جو ملک کے حالات ہیں آپ کو یہ بات اچھی طرح یاد رکھنی چاہیے یہ کتنا بڑا ظالم حکمراں کیوں نہ ہو لیکن ایک طرف اپنے گناہوں کی سزا بھی ہے تو جب تک ہم نہیں پلٹیں گے اور آج بھی دراصل اسی میں لگے ہوئے ہوں گے تو یاد رکھیے پھر تو اللہ تبارک و تعالی کی رحمت ہم سے دور ہو جائے گی تو لہٰذا مسلمانوں نیو ایئر کو اپنانا یا ہیپی نیو ایئر کہنا یہ سب اسلام میں جائز نہیں ہے اس سے احتراز کریں اور بچیں اور اللہ کی طرف توبے کی طرف راغب ہوں استغفار کی طرف راغب ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ